बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, काला जादू, काला इल्म एक ऐसा इल्म जो हराम है, जो गलत है, नाजायज़ कहा गया इसे, लेकिन उसके बावजूद ताकत का नशा, दौलत की लालच या फिर बदला लेने की जो एक चाहत है, बदला लेने का जो गुस्सा एक इंसान के अंदर होता है, वो कभी-कभी इंसान को इतनी पस्ती में गिरा देता है कि उसके बाद उधर से निकलने की कोई गुंजाइश नहीं रहती। जादू करना इस्लाम में हराम है। ये जादू जो है ये वो चीज़ है जब आप अल्लाह ताला को नहीं मानते और आप समझते हैं कि आप कोई काम अपनी मर्ज़ी से, अपने मुताबिक और गलत काम करेंगे। काले जादू के बारे में ये कहा जाता है कि काले जादू में कुरान पाक की आयत को उल्टा करके भी इस्तेमाल किया जाता है। मैं इसके बारे में ज़्यादा इल्म नहीं रखती, लेकिन ये मेरी स्टोरी जो है ये मेरे रिपोर्टर है, उन्होंने मुझे ये मेरे साथ शेयर की है वज़ीराबाद से। और वज़ीराबाद में ये एक शख्स है जिसका नाम है सलमान। सलमान की उम्र है 27 साल। काला इल्म ये सीखना क्यों चाहता था? अमीर होना चाहता था, मोहब्बत हासिल करना चाहता था। काला इल्म इसने हासिल करने के लिए रिश्तों का भी कोई ख्याल ना किया। काले इल्म के लिए उसने अपने ही भाई के बेटे के साथ क्या किया, आप सुनेंगे तो आपकी भी रूह कांप उठेगी। एक ऐसा शख्स जिसकी माँ को मरे हुए अभी 40 दिन भी नहीं हुए थे, अपनी माँ की कब्र की मिट्टी को किस काम के लिए इसने इस्तेमाल किया। आप सोचिए कि दौलत की लालच और गलत कामों का शौक़, एक ऐसी औरत से शादी की ख्वाहिश जो उसकी पहुंच में नहीं थी, उसने इस शख्स को इतनी पस्ती में गिरा दिया कि इसने अपनी माँ की कब्र तक को हिला कर रख दिया। ये शख्स जो है इसका नाम है सलमान, उम्र है 27 साल। इसको काले इल्म के बारे में इसके कुछ दोस्तों ने बताया था और इसको एक शौक़ पैदा हुआ कि मैं भी काला इल्म सीखूं। एक शॉर्टकट है, नौकरी थी नहीं और कमाने का कोई सिलसिला और था नहीं, तो इसने सोचा कि शायद जब मैं काला इल्म सीख लूँगा तो मेरे पास बहुत पैसा आ जाएगा और फिर वो लड़की जिससे कि वो शादी करना चाहता था, जिससे कि उसकी शादी नहीं हो पा रही थी क्योंकि वो कंगाल था, उसके पास नौकरी नहीं थी, उसके पास पैसा नहीं था, तो उसको लगा कि वो उसको भी हासिल कर लेगा। और इसकी चाहत में उसने अपनी माँ की कब्र को भी किस तरह से ख़राब किया, इसने अपने भाई के घर को किस तरह से ख़राब किया। ये अपनी माँ की कब्र की मिट्टी उठा के काला इल्म करता था, पुतलियाँ बनाता था, इसमें सुइयाँ लगाता था, यानी कि जहाँ जहाँ सुइयाँ लगाता था वहाँ वहाँ उस बंदे को तकलीफ़ होती थी। ये वो इल्म था जो ये अपने दोस्त से सीख रहा था। ये कहता है कि मेरे दिल में कोई प्लान नहीं था। पहले इसने जब पुलिस के सामने एडमिट की कुछ चीज़ें, तो उसने कहा मेरे दिल में कोई प्लान नहीं था, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता माना कि दौलत की ख्वाहिश थी, किसी से शादी की ख्वाहिश थी। और अपने आप में मैं ज़्यादातर जो केसेस अगर रिपोर्ट करती हूँ तो मैं देखती हूँ कि उसके अंदर इंसान जो है अपनी ज़ात में इतना गुम होता है, अपने आप को खुश करने में, कि उसको माँ बाप, बहन भाई, बीवी, बच्चे कुछ नज़र नहीं आता। अच्छा, ये शख्स कहता है कि मुझे मेरे जो उस्ताद था जिसने मुझे ये बताया, उसने कहा कि अगर तुमने अपनी माँ के 40वें से पहले ये काम कर लिया तो तुम्हें कामयाबी होगी। इसने ये भी ना सोचा कि मेरे ये काम करने से, औलाद के बदकिरदारी से, औलाद के बुरे अमाल और फ़ाल से वालिदैन को उस जहान में भी तकलीफ़ मिलती है। तो वो कहता है कि मैंने कहा कि मैं ये काम करता हूँ। मुझे कुछ लोगों ने ये भी बताया कि ये तुम्हारे गुनाहों में इज़ाफ़े का सबब तो बनेगी, तुम्हारी माँ को भी तकलीफ़ देगी। लेकिन इसने कुछ भी ना सोचा, ये अपनी माँ की कब्र पे गया, वहाँ से इसने मट्ठी उठाई। फिर उसके बाद वो कहता है कि मैं अपने उस दोस्त से मिला जो ये सब कुछ जानता था, जो ये सारा काम करता था, जिसने मुझे ये सारा काम सिखाया था, जो मेरा गुरु था। उसके बाद वो कहता है कि वो मेरा दोस्त जो है वो कब्रिस्तान में बैठता था। मुझे ये नहीं पता था कि वो क्या करता है या नहीं, लेकिन वो काला इल्म जो है वो जानता था। अब ये शख्स कहता है मुझसे बड़ी गलती हो गई, लेकिन वो इसलिए कहता है क्योंकि अब वो पकड़ा गया है। उसे अपने सामने फांसी का फंदा नज़र आता है। लेकिन वो कहता है कि मेरा ज़हन बंद हो गया था। मुझे कुछ भी नहीं याद कि मैंने काले इल्म में क्या किया। अब मुझे सब भूल गया है। अच्छा, ये कहता है कि मेरा एक भतीजा है जिसका नाम कुर्बान था। अब भतीजे की माँ ने क्या बताया, आप सुनिए और सोचिए कि उस माँ ने अपने बच्चे को किस हाल में आखिरी वक्त में देखा था और उसके बाद उसकी लाश किस हाल में देखी उसने। अब ये जो उसका चचा है ये क्या बताता है, ये कहता है कि मेरा भतीजा है, उसका नाम कुर्बान है। वो मस्जिद के बाहर खड़ा था, मस्जिद वो नमाज़ पढ़ने के लिए आया था। वो कहता है कि मैं और मेरा वो दोस्त जो कि काला जादू करते हैं, तो हमने उसे आवाज़ दी तो वो भाग के हमारे पास आ गया। तो वो कहता है कि हम उसको लेकर एक वीरान जगह पर ले गए और वहाँ हमने उसको लिटा दिया। लिटाने के बाद वो कहता है कि उसके मुंह पर हमने हाथ रखा और मंतर शुरू कर दिए और उठा के एक गड्ढा था उसमें उसको फेंक दिया।
وہ کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا میں کیا کیا پڑھتا رہا، مجھے نہیں معلوم، میں اب معافی مانگتا ہوں، میں بڑا شرمندہ ہوں۔ لیکن ایک بچہ اپنی جان سے گیا، اس بچے کو بڑی اذیت کے ساتھ مارا گیا۔ یہ تو تھوڑا مختصر بتا رہا ہے۔ پولیس کے مطابق یہ بچہ جو ہے، اس کے جسم پر جگہ جگہ تشدد کے نشان تھے۔ گو اس بچے کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی تھی، لیکن اس بچے کے ہاتھ مڑے ہوئے تھے، اس کا جسم نیلا پڑا ہوا تھا، اس کے جسم پر کٹ کے نشان تھے۔ لیکن یہ شخص کہتا ہے کہ کٹ ہم نے نہیں لگائے تھے، ہم جیسے جیسے منتر پڑھ رہے تھے اس بچے کے جسم پر کٹس جو ہے نمودار ہو رہے تھے۔ ہمارے جو ایک رپورٹر ہے جنہوں نے یہ ساری سٹوری مجھے بھیجی ہے، انہوں نے مجھے بتایا کہ بچی کی والدہ جو ہے، بچے کی والدہ، انہوں نے ظاہر سی بات ہے بہت تکلیف ہوتی ہے والدین سے اپنے بچے کے بارے میں پوچھنا، ایک ایسا بچہ جس کو بڑی بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا۔ لیکن اس کی ماں نے روتے روتے اپنے بچے کی وہ حالت بھی بتائی جو اس نے آخری وقت میں دیکھی تھی، اور وہ حالت بھی بتائی جس حالت میں وہ اس کو حشاش بشاش چھوڑ کے گئی تھی۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ میرا بیٹا منگل کی شام مجھے کہتا ہے امی میں سپارہ پڑھنے جا رہا ہوں اور نماز بھی۔ تو میں نے کہا بیٹا ابھی رک جاؤ، ابھی اذان نہیں ہوئی۔ میں نے کہا اس سے کہ جیسے اذان ہوگی تو چلے جانا۔ اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ جیسے اذان ہوئی تو وہ چلا گیا۔ وہ کہتی ہے کہ جب کافی دیر ہو گئی اور وہ واپس نہ آیا تو میں پریشان ہوئی، میں بھاگی بھی گئی کہ قربان ابھی تک کیوں نہیں آیا۔ مسجد گئی تو وہاں سب سے پوچھا تو مجھے بتایا گیا کہ آپ کا بیٹا ادھر کھڑا تھا کہ پیچھے سے کسی نے اس کو آواز دی، لیکن آواز دینے والا ہمیں نظر نہ آیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا جو ہے آواز دینے والے کے پیچھے چلا گیا۔ اس کے بعد وہ کہتی کہ میں نے مسجد میں ہر جگہ دیکھا، کہیں بھی مجھے وہ نظر نہ آیا، لیکن جب میرا بیٹا ملا، اب سنیے گا، وہ کہتی ہے جب میرا بیٹا ملا تو میرے بیٹے کا رنگ بڑا ہی سفید تھا، وہ گورا تھا، لیکن میرے بیٹے کا رنگ کالا اور نیلا پڑا ہوا تھا۔ یہ میرا بیٹا تو لگ ہی نہیں رہا تھا، میرا بیٹا تو ایسا تھا ہی نہیں۔ وہ کہتی ہے کہ میرے بیٹے کے جسم پر جگہ جگہ کٹ کے نشان تھے، اس کے ہاتھوں کی انگلیاں مڑی ہوئی تھیں۔ اچھا حیرت کی بات ہے، پولیس بتاتی ہے کہ جو بچے کی انگلیاں ہیں اس کے اوپر کوئی ایسا نشان نہیں تھا کہ کسی نے ہاتھ سے پکڑ کے انگلیوں کو مڑوڑا ہو، لیکن ہاتھ کی انگلیاں مڑی ہوئی تھیں، بازو اس کا مڑا ہوا تھا، جسم کے اوپر نیلے نشان تھے، لیکن جب پوسٹ مارٹم اور سارے فنگر پرنٹس لیے گئے تو کسی کے انگلیوں کے نشان جو ہے وہ اس کے اوپر نہیں آئے۔ یہ بڑی حیرت انگیز چیز تھی، جس کے بعد پولیس نے مختلف زاویے پہ جب کام کرنا شروع کیا اور ان لوگوں کو پکڑا اور پھر ان سے پوری پوچھ گچھ کی تو پتہ لگا کہ یہ تو سب کالا جادو تھا۔ اس کالے جادو کے ذریعے سے اس بچے کے جسم پر جو تشدد کے نشان نمودار ہوئے تھے، اس بارے میں یہ ظالم چچا بتاتا ہے اپنے بھتیجے کے بارے میں، اپنے بھائی کا گھر اس نے کس بے دردی سے ختم کیا۔ آپ سوچیں کہ وہ بچہ جو مسجد نماز و قرآن پڑھنے گیا تھا، اس بچے کو مارے کس حال میں دیکھا، اور کرنے والا کون؟ اپنا چچا۔ یہ کہتا ہے کہ مجھے کچھ یاد نہیں، میں منتر پڑھتا چلا گیا، میں سب بھول گیا ہوں، لیکن اس کے بعد جب پولیس کی چھترول ہوتی ہے تو بہت کچھ یاد آتا ہے۔ اور جب اس کو یاد آیا تو اس نے بتایا کہ کس طرح سے میں نے جب منتر پڑھنا شروع کیا تو اس کے ہاتھوں کی انگلیاں ایک دم سے مڑ گئیں۔ اس کے بعد اس کے جسم پر، کہتا ہے میں بڑا حیران بھی ہو رہا تھا کہ میں جو منتر پڑھتا جا رہا تھا تو اس کے جسم پر ایک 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 کر کے نیلے نیلے نشان نمودار ہونے شروع ہو گئے۔ اور یہ ظالم شخص جہاں پولیس کے سامنے کہہ رہا تھا کہ میں معافی چاہتا ہوں، وہاں اس نے یہ بھی بتایا کہ میں ایک عجیب سے خوشی کے احساس سے میں پاگل ہو رہا تھا کہ میرا عمل جو ہے وہ کام دکھا رہا ہے۔ میں نے کبھی ایسی چیز اپنی آنکھوں کے آگے ہوتے نہیں دیکھی تھی، کیونکہ اس کالے علم کے لیے ضروری تھا کہ میرے خون کا کوئی رشتہ ہوتا، میرا خونی رشتہ ہوتا۔ میری تو شادی نہیں ہوئی تھی، میرا خونی رشتہ میرا بھائی تھا، یہ میرے بھائی کے بچے تھے، تو میں نے اپنے بھائی کے بچے کو اٹھایا کیونکہ اس کے اوپر یہ عمل کرنا آسان تھا۔ اس ظالم شخص نے اپنے ہی خون کو اس غلط کام کے لیے استعمال کیا۔ جب وہ کالا جادو پڑھ رہا تھا تو اس وقت وہ اس کے جسم پر یہ نشانات جو ہے نمودار ہوتے دیکھ رہا تھا، اور خوشی کا احساس جو ہے وہ بتا رہا تھا کہ مجھے خوشی کا احساس ہو رہا تھا کہ میرا علم جو ہے وہ کام دکھا رہا ہے، مجھے اپنی منزل قریب آتی دکھائی دے رہی تھی۔ لیکن ظاہر سی بات ہے انسان جو ہے کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سراغ چھوڑ ہی جاتا ہے، اور یہ شخص جو ہے اس کو ایک اور شخص نے دیکھا تھا اس بچے کو ویرانے کی طرف لے جاتے ہوئے۔ اس نے میں پولیس کو رپورٹ بھی کی کیونکہ جب تفتیش ہو رہی تھی، پوچھ گچھ ہو رہی تھی۔ اس کے بعد جب ان لوگوں کو پکڑا گیا تو ساتھ میں اس نے اپنے دوست کو بھی پکڑوایا، اور پھر اس کے بعد اس نے سب کچھ بتایا۔ یہ اس کی ماں کہتی ہے کہ میں اس شخص کو اپنے ہاتھوں سے مارنا چاہتی ہوں، میرا اتنا خوبصورت بیٹا، اس نے اس کے ساتھ جو کیا، بے شک مجھے اس کے بعد پھانسی دے دے، لیکن میں اس شخص کو اپنے ہاتھ سے انجام تک پہنچانا چاہتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ ایسے شر لوگوں سے سب کو بچائے، اور غلط کام کا غلط ہی انجام ہے، گندے کام کا گندا ہی انجام ہے۔ تھوڑے دنوں کی روشنی نظر آتی ہے، تھوڑے دنوں کی خوشی نظر آتی ہے، اس کے بعد تاریکی ہی تاریکی، اندھیرا ہی اندھیرا، اس دنیا میں بھی تکلیف
اور وہاں تو پھر ہمیشہ کا عذاب. مجھے بہرین سبتین کو اجازت دیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.